अस्सलाम वालेकुम। हरम मक्की के इमाम शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस आलम इस्लाम की उन चंद हस्तियों में से एक हैं कि जिनके बारे में छोटी से छोटी बात भी बहुत बड़ी खबर बन जाती है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस एक मुकद्दस तरीन मुकाम के इमाम हैं। वो मुकाम के जहाँ पर दीन इस्लाम का बीज बोया गया। आलम इस्लाम के लोग उन्हें पसंद करते हैं, उनके बारे में पढ़ते हैं, उनके बारे में जितनी भी खबरें सामने आती हैं उनमें दिलचस्पी लेते रहते हैं। अगर सिर्फ इज्जत और मर्तबे की बात की जाए तो उसमें भी शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस का कोई सानी नहीं। खुद आले सऊद शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस को किस कदर इज्जत और मर्तबा देते हैं उसका अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि हरम मक्की के इमाम शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस की कोई लगी बंधी तनख्वाह नहीं है। ये बात आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ कि हरम मक्की के इमाम का ओहदा बुनियादी तौर पर एक सरकारी ओहदा है, लेकिन इसके बावजूद शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस की कोई एक फिक्स्ड सैलरी नहीं है, उनकी कोई बुनियादी तनख्वाह नहीं है। आप हैरान होंगे कि सऊदी हुकूमत इसके बारे में ये कहती है कि जो ड्यूटी, जो फराइज शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस बतौर हरम मक्की के इमाम के तौर पर सरंजाम देते हैं, उन फराइज की, उन ड्यूटीज की कोई कीमत नहीं है। पैसे के साथ उन फराइज, उन ड्यूटीज को तोला नहीं जा सकता, उन ड्यूटीज, उन फराइज को पैसों के जरिए पे बैक नहीं किया जा सकता। आले सऊद ने इसका तोड़ ये निकाला है कि हर महीने हरम मक्की के इमाम शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस को एक ब्लैंक चेक, खाली चेक साइन करके दे दिया जाता है। इमाम हरम शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब से ये दरखास्त की जाती है कि वो इस चेक के ऊपर जितनी रकम लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। वो हर महीने अपनी जितनी मर्जी तनख्वाह मुकर्रर कर लें, उनसे कोई पूछने वाला नहीं, उनको कोई रोक टोक नहीं। लेकिन बकौल सऊदी हुकूमत के वो ये गुनाह नहीं कमा सकते कि वो हरम मक्की के इमाम की कोई एक फिक्स सैलरी तय कर दें। दोस्तों, ये वो इज्जत और मर्तबा है जो इमाम हरम मक्की शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब के पास है। आजकल पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब एक मर्तबा फिर खबरों की जीनत बने हुए हैं। शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब की एक तस्वीर पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर काफी वायरल हो रही है। इस तस्वीर में देखा जा सकता है कि शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब एक मरीज की व्हील चेयर को हरम मक्की के अंदर खुद खींचकर उसे मेडिकल सेंटर की तरफ लेकर जा रहे हैं। इस तस्वीर के कैप्शन में ये बताया गया है कि एक पाकिस्तानी हरम मक्की के अंदर बेहोश हो गया। इमाम हरम मक्की ने उसे खुद उठाया, व्हील चेयर पर बिठाया और उसके बाद उसकी व्हील चेयर को खुद धक्का लगाकर इस पाकिस्तानी को मेडिकल सेंटर या किसी हॉस्पिटल की तरफ ले गए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इस एक वाकये की तमाम तर तफसीलात से आगाह करेंगे, लेकिन उससे पहले हस्बे रिवायत चैनल के ऊपर नए आने वाले दोस्तों को खुशामदीद और आप सबसे ये इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ बने हुए बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी रोज नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस बर वक्त मिल सकें। इसके अलावा दोस्तों, हमारे चैनल की वीडियोस को लाइक जरूर करें और अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर शेयर जरूर करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। दोस्तों, हरम मक्की के अंदर पेश आने वाले इस मखसूस वाक़ये की कुछ तफसीलात इस तरह हैं कि हरम मक्की के अंदर ये साहब मौजूद थे, ये वहाँ पर इबादत कर रहे थे। अचानक से इन साहब की तबीयत नासाज हुई और ये बेहोश होकर हरम मक्की के फर्श के ऊपर यानी कि मताफ के एरिया में गिर गए। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ये साहब पहले से ही बीमार थे और बीमारी की हालत में ही ये इबादत अदा कर रहे थे। बीमारी और कमजोरी की वजह से ये मताफ के एरिया में गिर पड़े। उस वक्त शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब भी हरम मक्की के अंदर मौजूद थे। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि यह वाकया एक फर्ज नमाज के फौरन बाद पेश आया और इसी वजह से शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस भी उस वक्त हरम मक्की के अंदर मौजूद थे। अब जैसे ही यह शख्स बेहोश होकर गिरा तो शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब की इसके ऊपर नजर पड़ गई। शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब फौरन से इन साहब के पास पहुंचे, इन्हें सहारा दिया। हरम मक्की के इमाम ने फौरन से एक व्हील चेयर का बंदोबस्त किया, इन साहब को खुद उठाकर व्हील चेयर पर बिठाया और उसके बाद उस व्हील चेयर को खुद धक्का लगाते हुए मेडिकल सेंटर की तरफ ले गए। अब जैसे ही ये सारा वाकया पेश आया तो हरम मक्की के अंदर मौजूद गार्ड्स की एक यूनिट ने इमाम काबा और इन साहब की व्हील चेयर को चारों तरफ से घेर लिया। आप जानते हैं कि हरम मक्की के इमाम की सिक्योरिटी बेपनाह सख्त होती है। अब इस मौके पर शेख अब्दुल रहमान अस-सुदैस साहब की इन साहब के साथ एक तस्वीर भी ले ली गई जब हरम मक्की के इमाम इन साहब की व्हील चेयर को धक्का लगा रहे थे। यही तस्वीर पाकिस्तान के सोशल मीडिया
میڈیا پر آئی تو بے پناہ وائرل ہو گئی۔ اسی تصویر کی بیس کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ صاحب جو حرم مکی کے اندر بے ہوش ہوئے ایک پاکستانی ہیں۔ دوستو جہاں تک ہم نے اپنی معلومات اکٹھی کی ہیں تو ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ یہ صاحب پاکستانی نہیں ہیں، ان صاحب کا تعلق افریقہ کے کسی ملک سے ہے۔ یہاں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کچھ لوگ ابھی بھی یہ اصرار کر رہے ہیں کہ یہ صاحب پاکستانی ہی ہیں، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر ہی کئی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ صاحب پاکستانی نہیں ہیں۔ ہماری اطلاعات بھی یہی ہیں کہ یہ صاحب پاکستانی نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ سوشل میڈیا کے اوپر کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب کی یہ تصویر کافی پرانی ہے، اسے سوشل میڈیا کے اوپر ایک نئی کہانی دے کر دوبارہ سے وائرل کر دیا گیا ہے۔ اب شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب کی اس تصویر کو لے کر ان کے اوپر کافی تنقید بھی کی جا رہی ہے۔ کئی لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہاں پر حرم مکی کے امام نے شو آف کیا ہے، انہیں کوئی ضرورت نہیں تھی کہ وہ اس طرح تصاویر کھنچواتے، اگر انہوں نے نیکی کرنی تھی تو چپ کر کے کر لیتے، بجائے اس کے کہ کیمرے لے کر کیمروں کے سامنے انہوں نے نیکی کر کے اپنی نیکی کو ضائع کر دیا ہے۔ ان لوگوں نے اس تصویر کو لے کر اس بات پر بھی تنقید کی ہے کہ حرم مکی کے امام کے ارد گرد سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کی ایک پوری فوج نظر آتی ہے۔ ان لوگوں کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ صرف اور صرف شو آف کیا گیا ہے۔ اب دوسری طرف کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حرم مکی کے امام کو شو آف کرنے کی بالکل کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کیا مشرقی دنیا اور کیا مغربی دنیا شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب کو تقریباً ہر کوئی جانتا ہے۔ مشرقی دنیا کو تو آپ چھوڑ دیں، مغربی دنیا میں بھی امام کعبہ کی بے پناہ عزت و تکریم ہے۔ ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ آپ 2004 میں ہونے والی وہ تقریب بھول گئے ہیں جس میں ایک دعا کی گئی تھی۔ یہ تقریب لندن میں منعقد کی گئی تھی اور اس میں تقریباً 10,000 افراد کے اجتماع نے شرکت کی تھی۔ آپ حیران ہوں گے کہ اس تقریب میں مسلمان، عیسائی اور دیگر کئی مذاہب کے ماننے والوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود تھی۔ اس تقریب کے اختتام پر ایک خاص دعا کی گئی تھی اور یہ دعا کرانے والا کوئی اور نہیں بلکہ حرم مکی کے امام شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب خود تھے۔ برطانوی شاہی خاندان کے شہزادہ چارلز نے اس تقریب سے متعلق ایک خصوصی ویڈیو میسج بھی ریکارڈ کروایا تھا۔ برطانوی حکومت کے کئی بڑے بڑے نام اس تقریب میں شریک تھے۔ اب جہاں ایک شخص کی اتنی زیادہ عزت و تکریم ہو، اتنی زیادہ پہچان ہو کہ غیر مسلم بھی اپنی ایک تقریب میں نہ صرف اس مسلمان عالم دین کو مدعو کریں بلکہ اس تقریب کے اختتام پر جو دعا کروائی جاتی ہے وہ اس مسلمان عالم دین سے کروائی جائے، تو پھر اس عالم دین کو اس بات کی ضرورت نہیں پڑتی کہ وہ کوئی نیکی کیمروں کے سامنے خاص طور پر کرے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ وہ لوگ جو امام کعبہ کے اوپر تنقید کر رہے ہیں ان لوگوں کے لیے یہ دلیل بے پناہ ٹھوس قسم کی ہے۔ پوری دنیا امام کعبہ کو جانتی ہے، ان کی عزت بھی کرتی ہے۔ شیخ عبدالرحمان ابن عبدالعزیز السدیس نے 12 سال کی عمر میں قرآن مجید فرقان حمید کو حفظ کر کے اپنے دل میں اتار لیا تھا۔ یہ وہ صاحب ہیں کہ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ امام کعبہ کیسے بنے تو یہ ہنس کر جواب دیتے ہیں کہ میری ماں مجھے بچپن میں بد دعا دیا کرتی تھی۔ شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب کا یہ کہنا ہے کہ بچپن میں میری ماں جب میری کسی بات سے ناراض ہو جایا کرتی تھی یا میری کسی شرارت سے تنگ آ جایا کرتی تھی تو مجھے یہ بد دعا دیا کرتی تھی یا میرے لیے یہ کرس یوز کیا کرتی تھی کہ اللہ تجھے حرمین کا امام بنائے۔ شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب آج ہنس کر کہتے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ بد دعا تھی یا دعا تھی، لیکن یہ جو بھی تھا وہ قبول ہو گیا اور میں آج آپ کے سامنے امام حرمین کے طور پر کھڑا ہوں۔ سال 2012 میں آل سعود نے شیخ عبدالرحمان السدیس کو حرم شریف اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہیڈ آف پریزیڈنسی بنا دیا۔ یہ ایک ہائی رینک ہے جو کہ ایک وفاقی وزیر کے ایکویلنٹ ہے یا اس کے برابر ہے۔ شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب کو وہ لوگ زیادہ تر پسند نہیں کرتے جو کہ اسرائیل کے حامی ہیں۔ شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب اسرائیل کے بہت بڑے مخالف ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ فلسطینیوں کے حقوق کی بات کی، ایک آزاد فلسطین ریاست کی بات کی۔ انہوں نے مغربی دنیا کو بھی کئی مرتبہ شدید تنقید کا نشانہ بنایا کہ وہ اسرائیلیوں کی ہر زیادتی کے اوپر خاموش بیٹھ جاتے ہیں۔ شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب نے ہمیشہ فلسطینیوں کے حق میں کھل کر بولا ہے۔ اب ظاہری سی بات ہے کہ ایک بہت مشہور آدمی جس کی آواز دنیا کے کونے کونے تک پہنچتی ہو، وہ جب ان معاملات پر بات کرے گا تو کئی لوگ اس سے ناراض ضرور ہوں گے۔ شیخ عبدالرحمان السدیس صاحب پر تنقید کرنے والے زیادہ تر لوگ وہی ہیں جو کہ نہیں چاہتے کہ وہ اسرائیل کے معاملات پر بات کریں۔ اس کے علاوہ شیخ عبدالرحمان السدیس نے ہمیشہ کھل کر کشمیر، صومالیہ، عراق، فلسطین ان سب کے مسلمانوں کے لیے بات کی ہے۔ دوستو اس بات میں
کوئی شک نہیں کہ شیخ عبد الرحمن السدیس صاحب مسلمانوں کا فخر ہیں۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ وہ امام حرم مکی شیخ عبد الرحمن السدیس صاحب کو لمبی عمر عطا فرمائے، انہیں مزید نیکیاں کمانے کی توفیق عطا فرمائے، اور یا رب العالمین ہم عام مسلمانوں کو بھی یہ توفیق عطا فرما کہ ہم حرم مکی کے اندر بیت اللہ کے سامنے شیخ عبد الرحمن السدیس صاحب کی امامت میں نماز ادا کریں، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیں، اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر، انسٹاگرام اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔